العشرون نمبر 20 ومن الامور النافعه حسم الاعمال في الحال والتفرغ في المستقبل لان الاعمال اذا لم تحسم اجتمع عليك بقيه الاعمال السابقه وانضافت اليها الاعمال اللاحقه فتشتد وطأتها فاذا حسمت كل شيء بوقته اتيت الامور المستقبله بقوه تفكير وقوه عمل ومن الامور النافعه اور فائدہ مند چیزوں میں سے مفید چیزوں میں سے حسم الاعمال کاموں کا پورا کرنا ہے سمیٹنا ہے فی الحال یعنی فی الحال سے مراد اس وقت آج یعنی آج پوری کتاب مکمل کرنی چاہیے ٹھیک ہے والتفرغ فی المستقبل اور فارغ ہونا مستقبل میں لأن الاعمال کیونکہ اعمال اذا لم تحسم جب نہ ختم کیے جائیں کام جب تک پورے نہ کر لیے جائیں اجتمع علیک بقیت الاعمال السابقہ تو کٹھے ہو جائیں گے تم پر پچھلے سارے بچے ہوئے کام بقیت الاعمال بچے ہوئے کام جو آپ نے کمپلیٹ نہیں کی اسائنمنٹس السابقہ گزشتہ سابق کس کو کہتے ہیں گزرے ہوئے کام ٹھیک یعنی پچھلے کام بھی جمع ہو جائیں گے تو جنہوں نے پچھلے ویک کی اسائنمنٹ پچھلے ویک مکمل کر لی وہ ریلیکس ہے اب نئی کو انجوائے کر کے کریں گے لیکن اگر پچھلی بھی ساتھ دماغ کے چل رہی ہے تو اگلی بھی وہ ایک بوجھ بن جائے گا یعنی یہ بڑا ہی کام کا نقطہ ہے جو لوگ وقت پر کام ختم نہیں کرتے ان کے اوپر بوجھ غم اور رنج اور ہم کا بڑھتا چلا جاتا ہے وہ دباؤ کا شکار ہو جاتے ہیں اسٹریس میں آ جاتے ہیں یعنی کبھی سوچے انسان کی سٹریس کس چیز کا تو بندہ کہتا ہے نہ الہدام میں نہ گھر میں میں پوری پڑتی نہیں کہیں تو اب گھر گئے تو گھر کی پریشانی الہدا ہے تو وہاں سبق یاد میں اس کی پریشانی ہے کیونکہ وقت ضائع کیا ادھر ادھر کرنے کا کام پہلے نہیں کیا نتیجہ کیا نکلتا ہے پریشانی جو لوگ کام مکمل نہیں کرتے وہ پریشان رہتے ہیں یہ سبق ہے اس میں من ضافت اور اضافہ ہو جاتا ہے الیہا طرف اس کے الاعمال اللہ کا اگلے کام بھی ساتھ مل جائیں گے آئندہ کے کام فتشتد وطأتها تو بڑھ جائے گا شدید ہو جائے گا وطأتها ان کا دباؤ بوجھ بڑھ جائے گا فَإِذَا حَسَمْتَ كُلَّ شَيْءٍ جب تم ختم کر لو ہر چیز کو بوقتی ہی اس کے وقت مقررہ میں اتیتا تم آؤ گے الامور المستقبلتا آئندہ کے کاموں میں بقوت تفکیر غور و فکر کی قوت کے ساتھ وقوت عمل اور عمل کی قوت کے ساتھ جب آپ وقت پر ہر چیز مکمل کر لیں گے تو آپ آئندہ کاموں کو فکر اور عمل کی قوت کے ساتھ انجام دے سکیں گے ہر چیز آپ کی پھر بہت اچھی ہو جائے گی یہ کام پورے کیوں نہیں ہوتے اس کی وجہ سستی ہوتی اچھا ابھی کرتے ہیں اچھا ابھی سستی مارے سو رہے ہیں لیٹے ہوئے ہر تھوڑی بہت جاگ رہے ہائے کام رہتا ہے پھر اچھا ابھی کرتی ہوں پھر ہائے کام رہتا ہے نہ سوئے نہ جاگے نہ آرام کیا نہ کام کیا اس گھوم گھو کی کیفیت سے باہر نکلنا چاہیے یا کام کر لینا چاہیے یا آرام کر لینا چاہیے تو وقت پر کاموں کا ختم کرنا انتہائی ضروری ہے ٹینشن ریلیز کرنے کے لیے اس میں سب سے بڑا فریضہ ہمارے اوپر کون سا ہے سب سے بڑا کام کون سا جو وقت پر کرنا چاہیے نماز اذان ہو پہلی فرصت میں نماز شروع کر دیں آپ دیکھیں کہ اتنی برکت ہوگی کام میں آپ سوچ ہی نہیں سکتے اچھا ہم کیا کہتے ہیں اچھا یہ ختم کر لوں نا ذرا یہ کر لوں یہ کر لوں یہ تو میرا اٹکا ہوا نا یہ تو کر لوں تو پھر میں کرتی کرتے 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 ہم آدھا ٹائم گزار دیتے ہیں اور نماز لیٹ کر دیتے ہیں نتیجہ کیا ہوتا ہے میں تو کہتی اللہ اگر ہم مرد ہوتے تو کتنی مشکل ہوتی اور ہمیں مسجد جانا پڑتا تو پھر کیا کرتے پھر بھی یہی کرتے اچھا پھر تو جانا ہی پڑتا تو شکر ہے کہ ہمیں تو آسانی ہے ہم اپنی چوائس سے اٹھ کے جلدی پڑھ لیں تو سستی سے خاص طور پر اللہ کی پناہ طلب کریں کہ اللہ تو بچا لے اس سے کیونکہ بدترین دشمن ہے یہ ہماری جس کی وجہ سے ہمارا وقت ضائع ہوتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نیند میں کمی نہیں ہوتی
کمی تو جاگنے کی حالت میں ہوتی ہے، وہ اس طرح کہ تم کسی نماز کو اس حد تک مؤخر کر دو کہ دوسری نماز کا وقت آ جائے. ابو ذر کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا، تم اس وقت کیا کرو گے جب تم پر ایسے حکمران ہوں گے جو نماز کو اس کے وقت سے دیر کر کے پڑھیں گے یا نماز کو اس کے وقت سے مٹا ڈالیں گے، یعنی ان کو صحیح اوقات ہی نہیں پتہ چلیں گے. میں نے عرض کیا اس وقت میرے لیے کیا حکم ہوگا؟ آپ نے فرمایا، تم نماز کو اپنے وقت پر پڑھنا، اگر ان کے ساتھ بھی پڑھ لو تو پڑھ لینا، کیونکہ وہ تمہارے لیے نفل ہو جائے گی، ورنہ اپنی پڑھ لینا، نماز دیر نہ کرنا. اسی طرح صدقہ خیرات ہے، کسی خاص فنڈ میں آپ دینا چاہتے، کسی خاص مد میں خرچ کرنا چاہتے، دیر نہ کریں، کیونکہ ایسا نہ ہو کہ وقت گزر جائے. جو پہلے آتا ہے وہ پہلے پاتا ہے. عقبہ کہتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے میں نے عصر کی نماز پڑھی، آپ نے سلام پھیرا اور جلدی سے کھڑے ہو گئے، آدمیوں کی گردنیں پھلان کر کسی اپنے حجرے میں تشریف لے گئے، لوگ اس جلدی سے گھبرا گئے. پھر آپ ان کے پاس تشریف لائے تو دیکھا کہ وہ لوگ حیران ہو رہے ہیں کہ آپ نے اتنی جلدی کیوں کی. آپ نے فرمایا، مجھے کچھ سونا یاد آ گیا تھا، گولڈ جو ہمارے گھر میں رکھا ہوا تھا، میں نے اس بات کو برا سمجھا کہ وہ مجھے اللہ کی یاد سے روکے، لہٰذا میں نے اس کے تقسیم کرنے کا حکم دے دیا. وہ نماز میں خیال آ گیا، اس لیے میں نے جا کے اس کا کام تمام کیا. کیسا نہ اگلی نماز کا وقت ہے اور پھر سونا یاد ہے. تو جو چیز بیچ میں خلل ڈال رہی ہے نا، نمازوں کے، نیکی کے کاموں کے، دین کے، ان چیزوں کے اوپر الرٹ رہیں کہ یہ کیا چیزیں ہیں جو بیچ میں انٹروڈ کر رہی ہیں اور میرا وقت ضائع کر رہی ہیں، یہ میری کوالٹی گھٹا رہی ہیں کام کی. ٹھیک، یعنی بہت سے کام ہوتے ہیں جن کی بہت اچھی کوالٹی ہو سکتی لیکن کیوں نہیں ہوتی؟ کیونکہ کچھ امور بے چینی اور ڈسٹربنس پیدا کر رہے ہوتے ہیں، تو ان کے اسباب ختم کریں. جو زندگی اپنی کو قیمتی سمجھے گا اور جو فضیلت والے کاموں کو اہم سمجھے گا، وہ پھر اس بات کا خیال کرے گا. عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے فرمایا، ان قریب تم میرے بعد ترجیحات اور ناپسندیدہ امور دیکھو گے، یعنی تم پر کچھ اوروں کو فضیلت یا پریفرنس دی جائے گی. صحابہ نے پوچھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ یا رسول اللہ، ہم میں سے جو شخص اس زمانے کو پائے وہ کیا کرے کہ جب اہم لوگوں کو اہمیت نہ دی جائے اور دوسروں کو ان کے اوپر لا کھڑا کیا جائے؟ فرمایا، اپنے اوپر واجب ہونے والے حقوق ادا کرتے رہو اور اپنے حقوق کا سوال اللہ سے کرو. کیا سمجھ میں آیا؟ مجھے سمجھا دیں. جی، ایک بات شیئر کرنا چاہوں گی کہ اسی طرح ہمارے گھر کے پاس جو مسجد ہے، ادھر ہم نے چھوٹے بچوں کو پڑھانا نا سٹارٹ کیا. تو جیسے آیا ہے نا کہ اگر نیکی کا کام ہے، کوئی بھی آپ نفع مند کام کریں، تو اس کے ساتھ اگر کوئی بھی مشکل ہے تو اسے بودر نہیں کرنا. تو اس پہ یہ تھا کہ بہت زیادہ نا پھر مشکلات آئیں. لوگوں نے کہا کہ بھی آپ جو بچوں کو اپریشیٹ کرنے کے لیے تھوڑی سی ہلکی سی کلیپ کر لی جائے، یا پھر کمپیوٹر پہ اگر بچوں کو تھوڑی سی ایکٹیویٹیز کے لیے کچھ چھوٹی چھوٹی پوائنٹس دکھا دی ہم نے، اور ہلکا سا بالکل لائٹ سا لپ گلوز اور کاجل لگا کے تھوڑا بچوں کو ایکٹیو رہیں. تو پھر ان لوگوں نے اس میں باتیں بنائی نا کہ کلیپ کیا جاتا ہے، یا ٹیچر جو ہے اتنا تیار ہو کے مسجد میں آتی ہیں. تو اس طرح سے پھر ہم نے باجی سے بات شیئر کی کہ باجی اس طرح سے نا مسجد میں ہو رہا ہے. تو پھر باجی نے کہا کہ بھی آپ جو عورتیں کہتے ہیں کہنے تو کوئی بات نہیں، یہاں سے سنیں وہاں سے، آپ جو اپنا جو کام کر رہی ہیں اس پہ زیادہ فوکس کریں اور اسے جو اچھے طریقے سے کریں. اگر پردے میں کیا جائے تو پھر مسجد ہو یا کوئی بھی جگہ، حدود کے اندر رہ کے، بس خوشبو تیز نہ لگی. ٹھیک ہے، اوکے. اور کس نے کیا سیکھا اس پیراگراف میں؟ سبق کیا ہے؟ آج کا کام کل پہ نہ چھوڑا. شابش، آج کا کام کل پہ نہ چھوڑا جائے. یس، سستی سے بچنا، بالکل حال پہ فوکس کرنا ہے. تو صبح نہیں سونا تھا کہ پورے دن. جی شاباش، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تھا کہ میری امت کی صبح میں برکت رکھتی گئی. آپ کی دعا ہے، اللہم بارک لی امتی فی بکورہا. تو صبح نہیں سونا تاکہ کام جلدی نبٹ جائیں. مجھے یہ لگ رہا ہے کہ ہماری لیزینس تب دور ہوگی جب ہم اپنی فل آن دا ڈے ہم پلان کریں گے. yes. جب ہم اس کو پلاننگ کریں گے تو آٹومیٹکلی ہماری لیزینس دور ہو جائیں گے. دس کام ہے، دس گھنٹے ہیں. کچھ لوگ ایسے ہیں دس کاموں کو دس گھنٹوں میں ایسے ہی لے چلتے ہیں، اور کچھ ایسے ہیں دس خانے لگا کے ہر کام کو ایک ایک خانے میں ڈال دیتے ہیں، اور وہ ہر گھنٹے کا کام کرتے جاتے ہیں اور ریلیکس رہتے ہیں. چلیے آگے چلیں. الحادی والعشرون،
وَيَنْبَغِي أَن تَتَخَيَّرَ مِنَ الْأَعْمَالِ النَّافِعَةِ الْأَهَمَّ فَالْأَهَمَّ وَمَيِّزْ بَيْنَ مَا تَمِيلُ نَفْسُكَ إِلَيْهِ وَتَشْتَدُّ رَغْبَتُكَ فِيهِ فَإِنَّ ضِدَّهُ يُحْدِثُ السَّعَامَةَ وَالْمَلَلَ وَالْكَدَرَ وَاسْتَعِنْ عَلَى ذَلِكَ بِالْفِكْرِ الصَّحِيحِ وَالْمُشَاوَرَةِ فَمَا نَدِمَ مَنْ اسْتَشَارَ وَادْرُسْ مَا تُرِيدُ فِعْلَهُ دَرْسًا دَقِيقًا فإذا تحققت المصلحة وأزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وينبغي اور چاہیے کہ أن تتخير آپ اختیار کریں من الآمال النافعة نفع مند کاموں میں سے بھی الاہم فالاہم اہم کو پھر اور اہم کو یعنی جو زیادہ اہم ہے یعنی جو اچھے اچھے کام ہیں ان کو بھی پرائیٹائز کریں ان میں سے جو سب سے اچھا سب سے پہلے کریں اس کو پرائم ٹائم دیں مثلا آپ کے دن کا پرائم ٹائم کون سا ہوتا ہے آپ کو پتہ فجر سورج نکلنے تک کا ٹائم بہت پرائم ٹائم ہے پھر وہ جو ارلی مارننگ ہوتی ہے بہت پرائم ٹائم ہوتا ہے آپ اپنے آپ سے پوچھیں وہ ٹائم آپ کس کام میں گزارتے ہیں مرنے میں مرنے میں نہیں جو سوتے ہیں نیند کیا ہوتی ڈیڈ مرے پڑے ہیں تو آپ نے کھو دیا جو سوتے ہیں وہ کھوتے ہیں آپ نے بہت بڑی نعمت کھو دی لیکن اس وقت اٹھنا نفس پہ بڑا ہی بھاری ہے اب یجاہد قلبہ اپنے ساتھ جنگ کرنی جسم ٹوٹے کچھ ہو چائے پی لیں اٹھ کے بیٹھ جائیں منہ پہ چھینٹے مارے نہا لیں کچھ کریں نہیں سونا بس نہیں سونا الا یہ کہ بیمار پڑ جائیں بیماروں کو رخصت ہے لیکن عام حالات میں نہیں سونا دیکھیں پھر کیسے کام ہوتے ہیں سب سے اہم کام اس وقت کریں ٹاپ کلاس کام ٹاپ کلاس ٹائم پہ پھر اسی طرح دن میں بھی آپ دیکھیں کون سے وقت میں آپ زیادہ ایکٹیو ہوتے ہیں 10 بجے زیادہ ہوتے ہیں یا 11 بجے یا 1 بجے یا 2 بجے کس وقت میں تو وہ جو میں نے کہا نا 10 گھنٹے اور 10 کام ہیں تو ان 10 کاموں میں سے سارے ہی اچھے ہیں تو سب سے اچھا کون سا ہے وہ سب سے اچھے وقت میں کر لیں اس کو وہاں لا کے لگا دیں میں نے ایک دفعہ اسلام آباد الہدیٰ میں پریکٹس کروائی تھی سب اسٹوڈینٹس کو ہوم ورک دیا تھا ایک چارٹ بھی دیا تھا ساتھ کے ایک سیدھا پیپر لے کے جیسے یہ لکیریں لگی ہوئی نا مثلا 6 بجے 7 بجے 8 بجے 9 بجے 10 بجے ہر خانے میں ایک ایک گھنٹہ لکھ دیں اور پھر ایک دن تو اپنا جائزہ لیں کہ کرتے کیا اور پھر اپنے آپ کو خود نمبر دیں کہ کیا واقعی ہم نے انصاف کیا اپنے دن کے ساتھ اور تب پتا چلتا ہے کس گھنٹے کو کیسے ضائع کر دیا ادھر ادھر اور پھر آپ دیکھیں کہ کون سے کام نہیں ہوئے تو پھر اٹھا کے ان کو وہاں رکھیں جہاں آپ کچھ نہیں کر رہے یا لیس پروڈکٹیو ہیں تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کچھ ہی عرصے میں آپ کی زندگی میں ایسی برکت ہوگی اتنا دیکھیں اللہ نے سب لوگوں کو نا دن کے 24 گھنٹے دیے ہوتے ہیں کچھ اتنا منافع کما جاتے ہیں ان میں اور کچھ منیمم پہ رہتے ہیں ایک ہی زندگی دی ہوتی ہے 40-50 سال کی ایک بندہ کہاں سے کہاں پہنچ جاتا ہے اور ایک بندہ وہیں کا وہیں رہتا ہے کس چیز کا فرق ہے ٹائم مینجمنٹ بہت بڑا فیکٹر ہے دعا اور باقی سب چیزیں اپنی جگہ ہیں جس سے انہوں نے کہا نا مشورہ کریں فلاں فلاں یہ سب چیزیں ٹھیک ہے سیکھیں لرن کریں لیکن جب تک آپ کی زندگی میں ترتیب نہیں ہوگی جب تک آپ کے کاموں میں ڈسپلن نہیں ہوگا اپنی لائف میں اس وقت تک آپ کام نہیں کر سکتے چاہے جتنے مرضی بڑے بڑے خواب ہوں میں نے ایسے لوگ دیکھے ہیں جن کے پاس آئیڈیاز کی بھرمار ہے کسی ٹاپک میں آپ بات کریں وہ آپ کو ہرا دیں گے آپ کو آگے نہیں جانے دیں گے لیکن عملی زندگی میں فیل ہیں کبھی ملاقات ہوئی ایسے لوگوں سے انتہائی انٹیلیجنٹ انتہائی سمجھدار لیکن کچھ اچیو نہیں کیا زندگی میں خالی ہاتھ ہے بھئی یہ کیا بات ہوئی اتنے جو آئیڈیاز ہیں آپ کے پاس کچھ کر کے بھی دکھائیں کیوں نہیں کر پاتے کیوں فیلئر ہے آپ نے کبھی دیکھو گے نا بعض وقت بڑے بڑے ذہین لوگ زیادہ ہی فیلئر ہوتے ہیں کیونکہ وہ خیالی دنیا میں رہتے ہیں عمل کچھ نہیں کرتے تو خیالی دنیا میں رہنے والے کچھ نہیں کر پاتے پریکٹیکل ہوں چھوٹی چیزوں سے شروع کریں چھوٹے چھوٹے خانوں میں بانٹیں اپنا محاسبہ خود کریں
کیا کہ نہیں کیا, کسی اور کو پیچھے نہیں کہ کوئی ہمیں پوچھنے والا نہیں. بعض لوگ کس بات کا رونا روتے رہتے ہیں, ہم سے کام اس لیے نہیں ہوتا کہ ہمیں کوئی پوچھتا نہیں. اللہ اکبر, سیلف موٹیویٹڈ اگر آپ نہیں ہیں تو ساری زندگی بس یہی ڈھونڈتے رہیں گے سہارے, ایک میں کوئی پش کرتا رہے, کوئی انجیکشن لگاتا رہے طاقت کے تاکہ ہم چلتے پھرتے رہیں. کیا مصیبت ہے, لوگ اپنے آپ کو سنبھالیں یا آپ کو سنبھالے پھریں, وہ اپنا کام کریں یا آپ ہی کو پش کرتے رہیں, یہ کر لو یہ کر لو یہ کر لو. کتنا ظلم ہے دوسرے کے ساتھ بھی, اپنی ذمہ داری خود لیں اور خود انیشیٹو لیں کہ اچھا اور کیا کروں اور کیا کروں, اور کام ڈھونڈیں. یہ نہیں کام آپ کو ڈھونڈے کدھر گیا وہ, آپ کام ڈھونڈیں, یہ ختم بھی ہو گیا اگلا بتائیں, جنوں کی طرح. لیکن میں اس کے خلاف ہوں, اگر جن اتنے قابل ہوتے ہیں نا تو پھر انسان نہ بھیجے جاتے, زمین پہ کوئی خلیفہ ہوتے, تو نکمے نہ بنے. کام کرنا فضیلت والا, اور فضیلت میں بھی افضل, اور افضل بھی افضل وقت میں, تب ہوگا کام. جی لکھ لیں ان کی بات. ہاں جی, اس میں کام کرنے کے طریقے میں 4 do's ہوتے ہیں. سب سے پہلے ہوتا ہے ڈو, یو ڈو سم تھنگ, کیا امپورٹنٹ ہے سب سے پہلے. پھر اس کے بعد ہوتا ہے ڈیلے, کہ آپ کیا چیز ڈیلے کر سکتے ہیں, آپ کون سے کاموں کو بعد میں کر سکتے ہیں. مثال کے طور پہ آپ نے بازار جانا ہے تو آپ ایک ہی دفعہ بازار کے سارے کام کٹھے کر لیں گے, یہ نہیں کہ ہر چھوٹے سے کام کے لیے آپ بازار جائیں گے. پھر ہوتا ہے ڈیلیٹ, کہ آپ اس چیز کو ڈیلیٹ ہی کر دیں جو نہیں کر, کرنا ہی نہیں ہے اور یہ میری زندگی میں مطلب مجھے کوئی فائدہ نہیں دے گا. اور پھر ہوتا ہے ڈیلیگیٹ, ڈیلیگیٹ ہوتا ہے کہ آپ کسی اور کو کوئی کام دے دیں. تو یہ 4 چیزیں ہیں جو آپ کی زندگی میں کام کرنے کے بہت کام آئیں گی, یہ ٹائم مینجمنٹ کے اصول ہیں. 4 D's ہیں جی, ڈوز ہے, ڈیلیگیٹ ہے, ڈیلیٹ ڈیلے ہے, 4. ان شاء اللہ تعالیٰ یہ آپ کو بہت کام, یعنی کچھ کام تو ایسے ہیں کہ جو آپ کو کرنے ہی کرنے, کیونکہ فضیلت والے کام ہیں, ان کو تو نہیں چھوڑنا. لیکن افسوس یہ کہ ہم کیا کرتے ہیں, جو کم درجے کے کام ہیں وہ چونکہ ہمارے نفس کو زیادہ پسند ہیں, ہمارا دل اس میں زیادہ لگتا ہے نا, آسان ہوتے ہیں, ان کے پیچھے اہم کام چھوڑ دیتے ہیں. اچھا, کچھ کام ایسے ہیں کہ جن کو بعد میں بھی کر سکتے ہیں, اس وقت کرنا ضروری نہیں. مثلا پرائم ٹائم میں آپ کیا نہ کریں, جھاڑو اٹھا کے نہ کھڑے ہو جائیں, وہ تھکے ہوئے وقت میں کر لیں کیونکہ اس سے ایکسرسائز ہوگی, دوبارہ ایکٹیو ہو جائیں گے. صبح سویرے کپڑے دھونے نہ کھڑے ہو جائیں, کیا نقصان ہوگا, تھک جائیں گے تو کچھ بھی نہیں ہوگا, پھر پڑھنا پڑھانا رہ جائے گا. تو ان کو ڈیلے کر دیں. کچھ کام ایسے ہیں جو آپ دیکھیں کہ اس کا کوئی فائدہ نہیں, نہ دین نہ دنیا, لغو لہو, ان کو نکال دیں باہر. اور کچھ کام ڈیلیگیٹ, آپ نے نہیں کسی اور نے کرنے, کیونکہ ہم ہر فن مولا نہیں ہو سکتے, ہر کام ہمیں نہیں کرنا. کچھ کام بچوں سے بھی کرائیں, کچھ مائیں ایسی ہوتی ہیں بچوں کو ہاتھ نہیں لگانے دیتی, جس چیز کو پکڑے نہ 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 نہ, تم جاؤ بیٹھو, تم جاؤ کھیلو, تم جاؤ پڑھو, میں خود ہی کر لوں گی. ان کو کرنے نہیں آتا, وہ جب تک غلط نہیں کریں گے وہ کب کریں گے. انہیں کرنے دیں, ان سے کروائیں تاکہ وہ آپ کے مددگار بن جائیں. جب آپ کے مددگار بن جائیں گے تو وہ بھی انجوائے کریں گے, آپ بھی کریں گے. اور یہ جو ہوتا ہے نا ڈیلے کا فیکٹر, یہ اہم کاموں میں نہیں ڈیلے, یہ کس کو ڈیلے, غیر اہم کام کو. اور جیسے وہ بازار کی بات ہو رہی تھی, مجھے معلوم ہے کہ کچھ لوگوں کا طور طریقہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ کٹھا سودا نہیں خرید کے لاتے, فلاں جاؤ گھی لے کر آؤ, وہ تھوڑا سا گھی ڈبے میں اٹھا رہا ہے, اچھا جاؤ نمک بھی لے آؤ, وہ پھر گیا, پھر وہ اس نے کوئی اٹھایا ہوا تھیلا, پھر جاؤ فلانی چیز لے آؤ. سارا دن بےچارے بچے جو نوکری کر رہے ہوتے ہیں ان کے گھر میں یا کچھ, وہ صرف بازار کے چکر کاٹتے رہتے. اور چھوٹی چھوٹی محلے میں دکانیں بنی ہوتی ہیں اور ان سے روپے 2 روپے کے, اب تو نہیں خیر روپے 2 روپے, لیکن یہ کہ ایک چیز منگا دی. اس انتہا درجے کی مس مینجمنٹ, حالانکہ انسان اپنی گروسری لسٹ رکھے, اندازہ کر لے ہفتے میں مہینے میں کس دن کتنا خرچ ہوتا ہے, اور اس وقت جائے بازار بھی جب رش کم ہو, لسٹ پاس ہو, ہر چیز نہ دیکھنے کھڑے ہو جائے. اب اتنا وبال ہے, خاص طور پر جو ایسے ملک ہیں جہاں بڑے بڑے مالز ہیں, ایک شیمپو خریدنا وبال آ جاتا ہے, 10-20 قسمیں پڑی ہوتی ہیں, یہ سمجھ نہیں آتی کہ لینی کون سی. ایک دفعہ ٹیسٹ کر لیں, جو سوٹ کرتا ہے آنکھیں بند کر کے وہی اٹھائیں, کوئی ضرورت نہیں ہر دفعہ ایک نئی چیز ٹرائی کرنے. یہ سارے مارکیٹ گیمکس ہیں, آپ بور ہو جاتے ہیں نا تو وہ ایک نیا رنگ اور ایک نئی تصویر لے کے وہی صابن تیل پھر واپس رکھ دیتے ہیں, کوئی خاص فرق نہیں ہوتا. تو اپنی زندگی کی قدر پہچانے. جی آپ کچھ کہہ رہے ہیں,
उस्ताजा मैं सोच रही थी कि टाइम मैनेजमेंट जो है ना वो अलहुदा में हॉस्टल लाइफ में आके बहुत ज्यादा मैंने सीखी है, कि जब स्टडी टाइम होता था पढ़ने को दिल नहीं कर रहा होता था, जब साइलेंस टाइम होता था दिल करता था बातें करने, फिर जब कभी दिल करता था कपड़े धोने तो वो कपड़े धोने का टाइम नहीं होता था। तो ये जो एक साल या डेढ़ साल हॉस्टल लाइफ में गुजारते हैं ना, तो टाइम मैनेजमेंट बहुत अच्छी आ जाती है। बिल्कुल, कि आपने किस तरह वो आपसे आपके नफ्स के खिलाफ काम करवाते हैं ना, नहीं इसी वक्त ही करना है। कुछ दिन पहले हमें सिमी आपा ने बहुत अच्छे तरीके से समझाया था कि मतलब सोना नहीं है, आप पढ़ने के लिए आए हो। उस दिन रात को बस जोश में आके प्लानिंग की कि आज सुबह तो सोना ही नहीं है। अब हुआ यह कि जब सुबह मैं सोई नहीं तो उसके बाद मैं बुखारी सारी में सोई रही, पूरी बुखारी। और जब मैं उठी तो मैंने देखा कि मेरी तो क्लास के लोग भी नहीं गए हुए वहां पे, मतलब इस कदर मैं उसमें सो गई। अब इस चीज का क्या सोल्यूशन हो? असल में बहुत से काम जोश में नहीं करते, उनकी भी प्लानिंग करते हैं। कुछ आदतें जो बहुत पुख्ता हो चुकी होती हैं उनको एकदम ओवरनाइट झटके से नहीं ठीक किया जा सकता, उनके लिए फिर प्लानिंग करनी पड़ती है कि अगर मेरी नींद इतनी है तो इसको इस वक्त में नहीं कैलकुले में पूरी कर ली जाए, या ये रात को फिर अर्ली सोया जाए। अपने साथ साथ सेटलमेंट भी करनी पड़ती है। ठीक जी, ये जो आपने बात की कि बच्चों से काम करवाना चाहिए, तो कुछ माएं लाड़ प्यार में आके बिल्कुल बच्चों से काम नहीं करवाती, कोई काम करने लगते हैं तो उनको रोक देती हैं, तो बाद में वो सुस्त हो जाते हैं, खासकर लड़कियां, और इतनी प्रॉब्लम होती है बाद में काम करने में कि कोई मतलब आदी नहीं होते, जब आदी नहीं होंगे तो काम मुश्किल हो जाता है। बिल्कुल, अच्छा इसको मुकम्मल कर लेते हैं। وينبغي ان تتخير من الاعمال النافعه الاهم فالاهم وميز بين ما تميل نفسك اليه, اور تمیز کریں درمیان اس چیز کے جس کی طرف تمہارا نفس مائل ہے, وتشدد اور شدید ہے رغبتك فيه, اس میں تمہاری رغبت, فان ضده يحدث السعامة, کہ اس کا اپوزٹ پیدا کرے گا سعامة یعنی تھکاوٹ, اکتاہٹ, والملل اور بوریت, والقدر اور بدمزگی, یعنی پھر ان کاموں میں بھی فرق کر لیں, بھائی اس کا مطلب کیا ہے, تمیز کر لیں, فرق کر لیں جن کی طرف آپ کا دلی میلان ہے اور ان کی طرف آپ کی شدید رغبت ہے, کیونکہ اس کے برعکس جو اکتاہٹ, تھکاوٹ اور بدمزگی پیدا کرے گا, یعنی ان دو چیزوں میں بھی فرق کر لیں, اور وسطین علا ذالک, اس پر مدد طلب کریں, بالفکر صحیح صحیح سوچ کے ساتھ, والمشاورت اور مشورے کے ساتھ, یعنی صحیح تھنکنگ اور مشورے کے ساتھ پھر اس پر عمل کریں, یعنی جوش کے ساتھ ہوش بھی ضروری ہوتا ہے, ٹھیک, اور اس میں کسی سے کنسلٹ کریں کہ مجھے 10 سال سے یہ عادت ہے کہ میں اس ٹائم پہ سوتی ہوں, ایک دن میں وہ عادت نہیں بدل سکتی, لیکن اس کو کس طرح کم کیا جا سکتا ہے, جو لوگ اس مسئلے کو جانتے ہوں, آپ کو چاہیے تھا اگلے دن پھر حل پوچھتی, ٹھیک ہے, یعنی ایک دن کسی نے کچھ بتایا آپ کو, آپ نے کیا نہیں ہوا, پھر اگلے دن آپ کیا کریں, اس کو سولوشن پوچھیں, کیونکہ وہ شخص سولوشن بھی دے گا آپ کو, کیونکہ کچھ چیزیں ایک دفعہ کرنے سے ہوتی نہیں, تو پھر ہم ہمیشہ کے لیے ہمت نہ ہار دیں, وہ میں نے ٹرائی کیا تھا, سچ میں نے کیا تھا, وہ نہیں ہوا, پھر اپنے نفس کو ٹیک دیتے ہیں, اگلے دن پھر سو جاتے ہیں, نہیں سونا تو ہے ہی نہیں, یہ تو ڈیسائیڈڈ ہے نہیں سونا, لیکن اب طریقہ سوچنا ہے کہ جس کے ذریعے ہم اس وقت کو استعمال کرنے کے قابل ہو سکیں. ہے تو آؤٹ آف کانٹیکسٹ بات, لیکن ایک فائدے کی چیز بتاؤں, ہومیوپیتھک میں ایک دوا ہے سلفر, وہ ایسے مسائل کو حل کرتی ہے, کسی ڈاکٹر کے مشورے سے ہی لیں, میرے مشورے سے نہیں, لیکن جب آپ کی نیند ڈسٹرب ہو اور بے وقت میں آپ سوئیں اور صحیح وقت میں آپ کو نیند نہ آئے, تو ان ایشوز کو وہ بہت مینج کرتی ہے وہ دوا. بہرحال ایک خاتون تھی, ان کی بیٹی ساری رات جاگتی تھی اور سارا دن سوتی تھی, وہ بہت پریشان تھی, تو بہرحال ڈاکٹر نے دوا دی, وہ یہی تھی سلفر دوا دی, اور دے دے کے انہوں نے اس کو کرتے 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 واپس اپنی روٹین پہ لائی, کیونکہ دن کو رات بنا لیا, رات کو دن, کئی بچوں کا مسئلہ, لیکن وہ بچی بھی چاہنے کے باوجود مینیج نہیں کر پاتی تھی, وہ جاگتی تھی لیکن وہ جاگ ہی نہیں سکتی تھی دن کو, کیونکہ وہ جسم ٹوٹتا تھا. جی آپ کچھ کہہ رہے ہیں, بڑا سا فائدہ, گلے کی میرے جو ہے نا
جن سے بڑا تنگ ہوتی ہے، تو میں خود بھی اس بات پہ بڑی پریشان ہوتی تھی کہ مجھے کہتے ہیں بڑا سوتی ہوں بڑا سوتی ہوں، بس آدھے سر کا مجھے میگرین کا مسئلہ تھا، تو مجھے اس کی وجہ سے نا لیٹتی تھی تھوڑا سکون ملتا تھا، تو وہاں جا کے اس طرح وہ مجھے دو تین دن وہاں بھی ہر چیز کا ٹائم ٹیبل تھا، تو میری ڈیوٹی کلاس میں بھی جانا تھا اور کچھ جو ڈیوٹیز تھی وہ بھی، تو تین چار دن تو مجھے اس طرح ہوا کہ وہ ایک ٹائم جو تھا نا 9-10 کا ٹائم، اس وقت ایسے لگے جیسے میں بالکل بیمار ہوں اور بے جان جسم ہو گیا۔ ایک دن تو مجھے پرمیشن ملی میں جا کے لیٹی، پھر ایک دن میں نیلا بھائی آئیں انہوں نے پوچھا کہ اس وقت کیا ہے، میں کہا بھائی میری طبیعت ٹھیک نہیں، پھر اس طرح پھر تین چار دن اس طرح ہوا، پھر آہستہ آہستہ یہ تھا کہ واقعی میں نے کہا کہ یہ جو میں پڑھنا بھی چاہتی ہوں اور ساتھ یہ کام ہے، پھر آہستہ آہستہ پہلے ذرا تھوڑی سی کم میری طبیعت خراب ہوئی، تھوڑی اس سے ذرا بیلنس ہونی شروع، آہستہ آہستہ الحمد للہ پھر جو ہے نا میری روٹین وہ بالکل ختم، میں نہ بھی سوؤں دن کے ٹائم جس طرح کبھی ہو، تو دوپہر کے ٹائم جو ہے نا کلولہ ضرور کرنا ہوتا ہے، کلولہ تو ویسے ہی ضروری ہے، شیطان کلولہ نہیں کرتے، پتا ہے آپ کو حدیث، لیکن کلولہ 3 گھنٹے سونا نہیں ہوتا، 15-20 منٹ تک آنکھیں بند کر کے لیٹ جائیں، نیند آ جائے تو ٹھیک، نہیں تو تب بھی خاموش لیٹ کے اٹھ جائیں۔ وسطین علا ذالک بالفکر صحیح والمشاورتی، تو اس پر مدد لو صحیح فکر اور مشورے کی، فما ندم من استشارہ، نہیں نادم ہوا وہ جس نے مشورہ کیا، یعنی جب مشکل پیش آئے تو کسی کو کنسلٹ کرو، وہ بندہ پر نادم نہیں ہوتا۔ ودرس، اور سٹڈی کرو، باریکی سے دیکھو، ما تريد فعله، جس کو تم کرنا چاہتے ہو، درسن دقیقن، باریکی کے ساتھ دیکھنا، دقیق ہوتا باریک، درس ہوتا سٹڈی کرنی، اس چیز کے سارے پہلوؤں پر غور کرو، سٹڈی کرو اس کیس کو کہ اچھا میں اس وقت نہیں جاگ پاتی، کیوں نہیں جاگ پاتی، اس کے حل کیا ہیں، کیسے جاگوں، مشورہ کروں امی سے خالہ سے ساس سے، اچھا مجھے آپ جگا دیں، اس وقت چائے پی لیں، کچھ کریں، کرتے کرتے روٹین چینج ہو جائے گی۔ تو ما ندم من استشارہ، امام ابن تیمیہ کا قول ہے، ودرس ما تريد فعله درسا دقيقا فاذا تحققت المصلحه، اور جب مصلحت یا فائدہ نظر آ جائے، سامنے آ جائے، وعزمت، اور آپ عزم کر لیں، فتوکل على الله، تو اللہ پر توکل کریں، ان اللہ يحب المتوکلین، بے شک اللہ محبت رکھتا ہے ان سے جو توکل کرتے ہیں، توکل والوں سے اللہ محبت رکھتا ہے، یعنی ساری کوششیں کر کے باقی معاملہ اللہ کے سپرد کر دیں۔ انسان کس پر توکل کرتا ہے؟ یہ کیا بات ہے جس پہ بھروسہ، بھروسہ اس کا توکل ہے۔ دو خصوصیات ہوتی ہیں اس میں، آپ اس پہ ٹرسٹ کرتے ہیں، نمبر ایک جس کے پاس ریسورسز ہوتے ہیں کہ یہ کام آئے گا کیونکہ یہ کر سکتا ہے، ابلٹی ہے اس میں۔ نمبر دو وہ آپ کا ہمدرد ہے، آپ کی مدد کرے گا، جس پر آپ کو یقین ہو کہ وہ آپ کی مدد کرے گا، تو اس پر آپ ٹرسٹ کرتے ہیں، ہے نا؟ اب پہلے انسانوں کے اوپر ٹرسٹ کا سوچ رہے ہیں، کن لوگوں پر آپ کو ٹرسٹ ہوتا ہے؟ مثلا آپ کو اپنے شوہر پر بڑا بھروسہ ہے، کیا کہ میں نے انہیں یہ کام کہہ دی وہ کر دیں گے، کیونکہ ان کے پاس پیسے بھی ہیں، وہ کر بھی سکتے ہیں اور وہ فائدہ بھی پہنچانا چاہتے ہیں، وہ کرتے ہیں، ان کو بس کام کہنے کی دیر ہے وہ ضرور کرتے ہیں۔ کئی لوگوں کے بارے میں ہمارا یہ خیال ہوتا ہے نا، فلاں کو کہہ دیا بس اب بھول جاؤ، کہہ دیا دیکھنا تو صحیح کہاں سے کر کے دکھائے گا، وہ کر دے گا بس، اب تمہیں فکر کی ضرورت نہیں، ایسے ہوتا ہے نا، اب فلاں نے ذمہ لے لیا، اب فکر کرنا ہی نہیں۔ اب یہ جو ہماری فکریں رہتی ہیں نا، ان سے جان کیسے چھڑائیں؟ بھروسہ جس پہ کر سکتے ہیں اس پہ کر کے کہیں کہ اب تو فکر کرنی نہیں، کیونکہ میں نے اللہ کے سپرد کر دیا معاملہ، اور اللہ تعالی کے اندر یہ دونوں خوبیاں ہیں، کون سی؟ اس کے پاس ریسورسز ہیں، کتنے؟ سارے، بے شمار نہیں، سارے۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، ہر چیز پر اللہ قادر ہے، سب کچھ کر سکتا، اس کے لیے کچھ بھی مشکل نہیں، کچھ بھی امپاسبل ہے ہی نہیں۔ نمبر دو، وہ آپ کے لیے مہربان بھی ہو، وہ مہربان ہے، تو سب سے زیادہ ہمارے حق میں کون مہربان؟ الرحمن الرحیم، جس ذات میں یہ دونوں صفات ہیں، کیا اس پہ توکل نہیں کریں گے؟ اس پہ بھروسہ کر لیں، لیکن پہلے ایک اپنی کوشش کریں ساتھ، کیونکہ اللہ کو پسند ہے وہ لوگ جو اپنے زور بازو پہ نہیں اللہ پہ بھروسہ کرتے ہیں،
وہی نہیں سوچتے کہ میرے پاس پیسے ہیں تو میں یہ کر لوں گا، یا میرے پاس عقل ہے تو میں یہ کر لوں گا، یا مجھے طریقہ آتا ہے تو میں کر لوں گا. بہت کچھ ہوتا ہے، بندوں کے پاس کچھ نہیں کر سکتا. سب کچھ ہوتے ہوئے بھی کچھ نہیں ہوتا جب تک اللہ کو بھروسہ نہ ہو. اور یہ توکل آخر میں یہ لائے ہیں، میں اس کے انتظار میں تھی کہ توکل کب آئے گا، کیونکہ سب سے زیادہ جو چیز انسان کو بے فکر اور بے غم کرتی ہے وہ اللہ کی ذات پر توکل اور بھروسہ ہے، کیونکہ اسی نے بیڑا پار لگانا ہے، میرا کام تو کشتی چلانا ہے. اور توکل کی وجہ سے مشکل کام ہو جاتے ہیں. اگر ہم اپنے وسائل کو دیکھیں نا، تو کوئی ہمیں کام کرے گا ہم ڈر جائیں گے، نہیں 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 یہ میں نہیں کر سکتی، میں اس قابل نہیں. نہیں وہ میں کب قابل تھی، قابل تو تھی نہیں، یہ تو اس نے کروانا ہے. جو کہتے ہیں نا اللہ کروا لے گا، اور وہ ذمہ داری لے لیتا ہے پھر، تو اللہ اسے کروا بھی لیتا ہے. اللہ اپنے بندے کے ساتھ اس کے گمان کے مطابق ہے. تو اس میں جو اہم ترین نقطہ ہے، جو اہم ترین چیز سکھائی گئی ہے، وہ یہ کہ اہم کام سب سے پہلے، اہم کاموں میں سب سے اہم کام کون سا ہے؟ نماز. اسود سے روایت ہے کہ میں نے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے پوچھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں کیا کیا کرتے تھے؟ آپ نے فرمایا آپ گھر کے کام کاج میں مصروف ہوتے تھے، جب نماز کا وقت ہوتا تو نماز کے لیے اٹھ جاتے تھے سب کچھ چھوڑ کے. اور نماز آپ کے لیے کیا تھی؟ آنکھوں کی ٹھنڈک، کوئی بوجھ نہیں تھی، تو آپ محبت سے نماز کے لیے جاتے تھے. اگر آپ کو نماز کی محبت نہیں نا، مشکل لگتی ہے، خواشین میں سے نہیں ہے ابھی، تو اللہ سے دعا کرے اللہ مجھے نماز کی محبت دے دے، تاکہ میں شوق سے خوشی سے جا کے پڑھا کروں، نہ کہ ٹکرے مارنے کے لیے. پھر اس کے بعد دوسری چیز کیا یہاں سکھائی؟ کہ ترتیب، ترتیب سے کام کریں. سب سے امپورٹنٹ، سب سے اہم، پہلے اور پھر اس کے بعد، پھر اس کے بعد. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب معاذ بن جبل کو یمن کا گورنر بنا کے بھیجا تھا، تو انہیں کیا کہا تھا کہ لوگوں کو اسلام کی دعوت کیسے دینا؟ سب سے پہلے کیا سکھانا؟ حج کا طریقہ، زکات، نماز، کیا؟ توحید. یس، توحید. جب وہ کر لے تو نماز، جب وہ کر لے تو زکات، جب وہ کر لے پھر اس کے بعد اگلا حصہ. تیسری چیز کیا بتائی گئی؟ مشورہ. مشورہ بہت ضروری. مشورے میں سب سے پہلا مشورہ کس سے کرنا چاہیے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے، استخارہ. جابر کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں تمام معاملات میں استخارے کی تعلیم ایسے دیتے تھے جس طرح قرآن کی صورت. آپ نے فرمایا جب تم میں سے کوئی شخص کسی کام کا ارادہ کرے تو دو رکعت نفل پڑھے، تو اس کے بعد یہ دعا پڑھے اللہم انی استخیرک بعلمک واستغفرک بقدرتک. اس کے بعد کیا کرنا چاہیے؟ ساتھیوں سے مشورہ. وَأَمْرُهُمْ شُورَى بَيْنَهُمْ، چھوٹی چھوٹی چیزوں میں گھر والوں کو انوالو کریں، ان سے مشورہ کریں، ان سے بھی پوچھیں آپ کیا کہتے ہیں، بلکہ بچوں تک سے پوچھیں، چھوٹوں سے بھی پوچھیں کہ کیا کرنا ہے. اور اس سے بچوں کے اندر اتنا کانفیڈنس آتا ہے، اتنا کانفیڈنس آتا ہے، وہ سمجھتے ہیں فیصلہ ہم کر رہے ہیں، اور زندگی میں فیصلہ کرنا بھی آ جاتا ہے. کچھ لوگ ہوتے ہیں بڑے ہونے تک فیصلہ نہیں کر پاتی، کیونکہ بچپن سے ٹریننگ ہی نہیں ہوئی، انہیں شریک مشورے نہیں کیا گیا. بہت سے لوگ کام کر بھی رہتے آپس میں نہیں ایک دوسرے سے بات کرتے، اس سے نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ کام کی کوالٹی وہ نہیں ہوتی جو ہونی چاہیے. اور اعتدال ہر معاملے میں ضروری، یہ نہیں کہ اچھا کھڑی ہو جاؤں، بیٹھ جاؤں، چل پڑوں، کرسی لے لوں، یہ نہیں مشورے. اہم کاموں میں مشورہ ہوتا ہے. آپ نے کھانا ہی پکانا ہے، آپ پوچھ سکتے ہیں کیا پکائیں. اکثر گھروں میں یہ ہوتا ہے نا، اب جب سب کی مرضی بیچ میں شامل ہو جاتی ہے تو پھر وہ کھا بھی لیتے ہیں جو کچھ پکتا ہے، ورنہ کیا کریں. ہم سے تو کسی نے پوچھا ہی نہیں، ہم نے کب کہا تھا یہی پکاؤ، اب ہمیں مجبور نہ کرو، کیونکہ لوگ اس میں تعاون نہیں کرتے. جس کام میں مشورہ ہوتا ہے اس میں لوگ تعاون کرتے ہیں، ان کے آئیڈیاز بھی شامل ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے، مشورہ جو ہے وہ بہتری کی طرف لے جاتا ہے. حسن کہتے ہیں اللہ کی قسم جب کسی قوم نے مشورے کا طریقہ اختیار کیا تو جو کچھ ان کے پاس موجود ہے اس میں سے سب سے بہتر چیز کی طرف ان کی رہنمائی کر دی گئی. پھر انہوں نے یہ آیت تلاوت کی، وَأَمْرُهُمْ شُورَى بَيْنَهُمْ. پھر اسی طرح طلاق بھی ہو جائے تو بھی بچوں کے معاملے میں ایکس ہسبینڈ وائف جو ہیں وہ مشورہ کریں، دودھ چودھ پلانے کے معاملے میں یا اور کوئی شادی وادی کا معاملہ ہے تو شریک کر لیں ان کو. پھر گھر والوں سے مشورہ. پھر کسی بھی اہم کام میں، کوئی بھی کام ہو، تو دوسروں سے رائے لینا.
تو یہ ہے وہ چیزیں جو انسان کو خوشحال زندگی عطا کرتی ہیں اور غموں سے اور مشکلات سے نجات دیتی ہیں اور انسان کی زندگی کامیاب زندگی ہوتی ہے، سکسیسفل لائف، کیونکہ وہ اپنے دن رات کو انجوائے کر کے گزارتا ہے. انسان کو دنیا میں ہی جب راحت قلب مل جاتی، وہ مصروف بھی ہے، اس پر دباؤ بھی ہے، اس کے بہت سے کام ہیں، لیکن دل کے اندر ایک اطمینان ہے، اطمینان کے ساتھ سوتا ہے، اطمینان کے ساتھ اٹھتا ہے، اطمینان کے ساتھ رہتا ہے. اس سے بڑی کوئی دولت نہیں دنیا میں، یہ کسی بازار سے نہیں ملتی، کہیں سے خریدی نہیں جا سکتی. یہ کچھ اصول ہیں جن کو زندگی میں اپنانے کے ساتھ انسان حاصل کر سکتا ہے، ورنہ رو رو کے ایڑیاں رگڑ رگڑ کے انسان زندگی گزارتا ہے، کہ جس میں خود بھی ہلکان ہوتا ہے اور دوسروں کو بھی کرتا ہے. لیکن یہ سب کچھ کرنے سے آئے گا، تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. جی، میں نے تھوڑی سی سرچ کی ہے اس بک کے بارے میں، اس کا انالیسس تھوڑا سا میں نے اپنے نظریے میں، میں گھر جا کے ان سارے رولز کے اوپر میں نے تھوڑا سا غور و فکر کیا ہے. تو ایک ایجوکیشنسٹ ہیں سقراط، ان کی ڈیفینیشن کافی فٹ آئی ہے اس بک میں، پوری بک کے حساب سے. سقراط نے کہا ہے، سچائی، حسن اور خیر جیسے عالمگیر اصولوں کی تلاش ہے اور انہیں فرد سے روشناس کرانے کا عمل ہے. یہ اصول انسانی رویوں پہ حکمرانی کرتے ہیں اور فرد کے ذہن میں پوشیدہ ہوتے ہیں. ان تمام اصولوں میں ہم نے یہ سیکھنے کو ملا ہے کہ یہ سب ہمارے اندر ہیں، ہمیں ہمت کے ساتھ ان تمام چیزوں کا سامنا کرنا ہے. سچائی کے ساتھ، سچائی جو ہے حسن اور خیر، ان تینوں چیزوں کا کنیکشن ہے. سچائی حسن ہے اور حسن خیر ہے، یعنی کہ نیکی. ڈائمنڈ کی اگزامپل کافی بار آپ دیتی ہیں تفسیر میں بھی اور آج بھی دی. ڈائمنڈ کے بارے میں آپ نے بات کی تھی کہ ڈائمنڈ ہو جب تک اس میں کٹ نہ لگے، اور جس ڈائمنڈ میں سب سے زیادہ کٹس لگتے ہیں وہی سب سے زیادہ شائن کرتا ہے. تو یہاں پر بات ہمارے لیے کٹس کی ہے، ہم لوگوں کو محنت کرنی پڑے گی، اور وہ کٹس صبر کے کڑوے گھونٹ ہیں. اور اس کے علاوہ میں نے بات کی، اس میں تین چیزوں کے بارے میں ریپوٹیشن ہوئی ہے، دل، دماغ اور نفس کے بارے میں. ان تمام چیزوں کے علاج کے لیے ہمیں کسی ہیلپ کی ضرورت نہیں پڑے گی، اپنے آپ سے ہی کرنا ہے جو بھی کرنا ہے. دل کے امراض کے لیے یہ نہیں کہا گیا کہ آلات جراحی کے ذریعے دل کو کھول کے اوپر چیک کروایا جائے، بلکہ اس کے لیے ذکر الہی کے بارے میں بتایا گیا. اور اس کے علاوہ نفس کے لیے اپوزٹ ایکشن آپ نے بتایا ہے، اور دماغ کو سمجھانے کے لیے صبر کے بارے میں بتایا گیا. کسی سے مدد نہیں، صرف ذکر الہی، توکل اور صبر کے بارے میں بتایا گیا. دیز آر ویز فور اے ہیپی لائف. اور کنکلوژن ہے، نو ریئیکٹ از اے پرفیکٹ ریئیکشن. جزاک اللہ خیر. ابھی کلاس ختم نہیں ہوئی، میں نے ابھی دعا ایکسپلین کرنی ہے، تاکہ آپ جو دعائیں پڑھ رہے تھے ان میں سے کچھ اور دعائیں جو ہیں ان کو بھی سوچ سمجھ کے پڑھیں. تو دعا کا ایکسپلینیشن ایک میں نے آج شامل کیا تھا، کیونکہ لیسن چھوٹا تھا.